میرا نام محمد سلیم اور میں سی سی 17 جمشید اور نسویلا کراچی کا رہائشی ہوں. 5 جولائی 2018 کو راولپنڈی سے کراچی آتے ہوئے فتح پور کے قریب بائک بس حادثے میں میرے دونوں بازو ضائع ہو گئے اور میں 4 بچوں کا باپ اور کرائے کا مکان میں رہتا ہوں. میں جناب گورنر سندھ جناب ڈاکٹر عمران اسماعیل صاحب اور وزیر اعلیٰ سندھ جناب سید مراد علی شاہ سے اپیل کرتا ہوں کہ میرے اس معاملے میں میری مدد کی جائے. میرے بچے ابھی چھوٹے ہیں جو ابھی زیر تعلیم ہیں, وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, لہذا مجھے ان کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے اب ہر طرح کی مالی ضرورت ہے. اور میں جناب عمران خان صاحب اور وزیراعظم عمران خان صاحب اور چیف منسٹر چاہتم رضا صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ جس گاڑی میں آیا تھا اسکائز ویس مظفر آباد ایکسپریس, جو کہ بہت بڑی کمپنی ہے فیض آباد سے, تقریباً اس کی پورے پاکستان میں اس کی بسیز چلتی ہیں, انہوں نے معاوضہ دینے سے انکار کر دیا. میں جناب چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ ان سے مجھے معاوضہ دلایا جائے تاکہ میرے بچوں کا مستقبل روشن ہو اور وہ اس قابل بنیں کہ وہ پاکستان میں پاکستان کی خدمت کر سکیں. شکریہ.